बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फ़ारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फ़ारूक। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में आपको बताएंगे कि क्यों इमरान खान साहब अभी तक लॉन्ग मार्च का ऐलान नहीं कर रहे। और दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब ने कहा है एक लाहौर में एक जगह पे कि असल ताकत किसी और के पास ही उनके पास नहीं थी। तो वो आपके साथ शेयर करेंगे कि वो ताकत किसके पास थी और अब इमरान खान साहब उस पर क्यों बात करें। सबसे पहले आपको बताते हैं कि लॉन्ग मार्च के हवाले से कि इमरान खान साहब क्यों अभी डिले कर रहे हैं और लॉन्ग मार्च का ऐलान नहीं कर रहे। जैसे कि दो तीन बातें मुख्तलिफ तौर पे ये मेन स्ट्रीम मीडिया पे चल रही हैं और सोशल मीडिया पे भी चल रही हैं कि एक तो 16 अक्टूबर को इलेक्शन है और आपको जैसे पता है कि इमरान खान साहब 9 हलकों से इलेक्शन लड़ रहे हैं और वो अकेले इलेक्शन लड़ रहे हैं अपनी पार्टी की तरफ से। और उनके मद्दे मुकाबिल पूरी जो अब इत्तेहादी हुकूमत है और उनके साथ जितने बाकी मेंबरान हैं वो सारे मिल के इस इलेक्शन को कंटेस्ट कर रहे हैं। तो इमरान खान साहब मुझे लगता है कि तो वो 16 अक्टूबर के इंतज़ार में हैं कि वो इलेक्शन हो जाए, उसका रिजल्ट आ जाए, उनकी पॉपुलैरिटी का मजीद उन्हें पता चल जाए। वैसे उन्होंने ये बहुत हाई रिस्क गेम की है। मुख्तलिफ पोल्स बता रहे हैं कि अगर इमरान खान साहब जीत भी सकते हैं काफ़ी हलकों से, एक मुल्तान वाली सीट है जिस पे मूसा गिलानी साहब हैं वो कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, वहाँ इमरान खान साहब नहीं है। शाह महमूद कुरैशी साहब की फैमिली मेंबर उनकी बेटी है वो कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। फैसलाबाद में जो कॉन्टेस्ट हो रहा है इलेक्शन का उसमें इमरान खान के मुद्दे मुकाबिल नून लीग की तरफ से आबिद शेर अली साहब हैं, वो वहाँ से कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। अब बाकी मुख्तलिफ KP के इलाके हैं, ननकाना साहब हैं, मुख्तलिफ इलाकों से इलेक्शन कॉन्टेस्ट हो रहा है। अब देखना ये है कि इमरान खान साहब मैक्सिमम किन हलकों से, कितने हलकों से, किन किन हलकों से ये इलेक्शन जीते हैं। वैसे वो एक दफ़ा फिर जैसे कहते हैं कि वो इलेक्शन कमीशन इन्वॉल्व है इसको जितवाने के लिए इत्तेहादी हुकूमत को, वो भी वहाँ से उनको रिजर्वेशंस हो रही हैं। मगर ये हर दफ़ा इमरान खान साहब को ऐसा क्यों लगता है कि उन्हें ही हराया जा रहा है। इसके ऊपर सोचने की बात है कि उन्हें क्यों इतना एतमाद नहीं है। वरना ये जो इलेक्शन कमिश्नर है वो इमरान खान साहब की हुकूमत का लगा हुआ है। अब बकौल इनके कि ये इस्टेब्लिशमेंट का आदमी है, तो अगर ये इस्टेब्लिशमेंट का आदमी था तो आपने क्यों हाँ की? उस वक्त तो आपने चुप करके हाँ कर दी, आपको लगता था ये आपके लिए भी ठीक होगा। मगर बाद में जब आपको पता चला ये तो हमारे साथ नहीं है तो आपको लगा कि ये अब मतनाज़ा हो गया। आपने इस पूरे इलेक्शन कमिश्नर को या जो भी पूरा इलेक्शन कमीशन है उसको सबको आपने मुतनाज़ा करार दे दिया कि ये हमारे साथ नहीं है, ये रिगिंग करवाएगा। यही बात इन्होंने ज़िमनी इलेक्शन में कही थी जो पंजाब के हुए थे। अब इन्होंने फिर वही बात की है कि मुझे हराने के लिए इलेक्शन कमीशन जो है वो पूरा तैयार है कि ये इमरान खान साहब हार जाएं। मगर इलेक्शन कमिश्नर जो राजा सिकंदर सुल्तान साहब हैं वो ऐसा क्यों कर रहे हैं? वो इमरान खान साहब को क्यों ऐसा करवाना चाहते हैं? अब ये इमरान खान साहब ही बता सकते हैं। वैसे वो कहते हैं कि मुझे नाअहल करवाने के लिए भी राजा सिकंदर सुल्तान साहब जो हैं वो पूरे सरगर्म हैं क्योंकि वो इस्टेब्लिशमेंट के आदमी हैं। अच्छा, इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं अगर ये इलेक्शन जीत जाता हूँ ये तमाम हलकों से तो उनको मज़ीद ये कॉन्फिडेंस पैदा होगा इस लॉन्ग मार्च के लिए। तो खुदा ना खासा वो हार जाते हैं तो फिर क्या होगा? क्या इत्तेहादी हुकूमत उन पर डोमिनेट कर जाएगी? इमरान खान साहब का जो पॉपुलैरिटी का ग्राफ है वो कम होता हुआ नज़र आ रहा है। वैसे उन्होंने जहाँ पे उन्होंने तकरीबन इलेक्शन लड़ना था हर जगह पे उन्होंने एक जलसा भी किया है। अभी कराची में उन्होंने रिसेंटली किया, एक शाह फैसल कॉलोनी में किया है और वो आप देख लें काफ़ी पॉपुलर उनका था, ये जलसा था। शरकपुर में किया है, ननकाना साहब, फैसल, बस हर जगह पे वो जलसे कर रहे हैं और वो अपनी पॉपुलैरिटी को शो करें। और इसके मद्दे मुकाबिल नाज़रीन मैं बड़ा सरप्राइज़ हुआ हूँ कि इत्तेहादी हुकूमत के जितने बड़े हैं उन्होंने कोई ऐसी कैंपेन नहीं चलाई जिससे उनको पता चलता, मरियम साहबा भी चले गई हैं, कि जिससे पता चलता कि वो इलेक्शन में कोई बिल्कुल सीरियस हैं। अब आबिद शेर अली साहब उनके बहुत क्लोज हैं, वहाँ पर जाके भी मरियम साहबा कैंपेन ना चला सकी, वहाँ पर भी जाके उनके जो बड़े बड़े लोग हैं वो ना कैंपेन कर सके। अगर कुछ ना करते कम अज़ कम मियाँ नवाज शरीफ साहब का पैगाम ही रिकॉर्ड करवा के वहाँ सुनवा देते तो भी बहुत काम हो जाता। मगर अनफॉर्चुनेटली ऐसा हुआ नहीं है, ऐसा नहीं हुआ। अब इसके पीछे मुझे इनका सीरियस एटीट्यूड नज़र आ रहा है कि वो क्या करना चाहते हैं इस इलेक्शन के ऊपर, कि वो जीतना भी चाहते हैं या नहीं जीतना चाहते। बातों की हद तक तो उनके पास काफ़ी मवाद है
کہ عمران خان صاحب کو ہم ہرا دیں گے, عمران خان صاحب کو ہم بالکل ڈیفیٹ کریں گے, اور یہ جو شکست ہے ان حلقوں میں ان کی یقینی ہوتی جا رہی ہے. مگر اگر ہم ان کا پریکٹیکل ورک گراؤنڈ ریئلٹی سے ان کی دیکھیں تو میرا خیال وہ کوئی ایسی مجھے خاص بات نظر نہیں آ رہی. اب یہ تو رہ ایک دن گیا ہے, دیکھتے ہیں لیٹس سی کہ الیکشن میں کیا ہوتا ہے. دھاندلی ہوتی ہے, عمران خان صاحب جیتے ہیں یا اتحادی حکومت ہے. بہت ہائی رسک گیم ہے عمران خان صاحب کے اوپر. اس کے بعد ان کا خیال ہے کہ میں جاؤں گا لانگ مارچ کی طرف. اگر جیت گئے تو میرے پاس ایکسکیوز ہوگا, میرے پاس پاپولیرٹی بہت زیادہ ہے. اور اگر خدا نہ خاصہ ہار گئے تو یہ الزام لگائیں گے پوری اس کے اوپر, اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اور الیکشن کمیشن کے اوپر کہ ہاں جی یہ دیکھیں انہوں نے مجھے جان بوجھ کے ہرایا ہے. اور یہ ایکسکیوز لے کے وہ پھر جائیں گے اسلام آباد کہ میں اب لانگ مارچ کرنے آ رہا ہوں, دیکھیں جی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی. تو دونوں صورتوں میں عمران خان صاحب خود فائدہ اٹھانے والے ہیں, ان کی پارٹی خود فائدہ اٹھانے والی ہے. اب اس میں رہ گئے 2 دن, منڈے تک ہمیں بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی کہ عمران خان صاحب کس ڈائریکشن میں جاتے ہیں. ناظرین اگلا ٹاپک آپ کو بتاتا ہوں. لاہور میں صحافیوں کے ساتھ ان کی گفتگو ہوئی ہے, بڑے سینئر صحافی تھے وہاں پر بیٹھے ہوئے. تو انہوں نے کہا کہ پاکستان میں اصل طاقت جو ہے وہ کسی اور کے پاس ہے. تو اگر کسی کے پاس اصل طاقت ہے تو آپ کے پاس کیا تھا؟ تو آپ نے جب آپ گورنمنٹ میں تھے اس وقت آپ کہہ رہے تھے کہ ہاں میری اور اداروں کی بڑی ہم آہنگی ہے, ہم ایک پیج کے اوپر ہیں. تو پھر اگر آپ کے پاس یا ان کے پاس بھی پاور نہیں تھی تو پاور کس کے پاس تھی؟ تو ایسا ہی کیوں ہوتا ہے؟ یہ بات سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب بھی فرما رہے تھے کہ ہمیں حکومت نہیں کی جانے دیتی. تو آپ کو کون حکومت نہیں کرنے دیتا؟ آپ بتاتے بھی نہیں ہیں, آپ کھل کے بات بھی نہیں کرتے کہ آپ کو کیوں نہیں حکومت دی جا رہی تھی پوری طریقے سے, یا پوری پاور نہیں آپ کو ڈیلیور کرنے دی جا رہی تھی, اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر میرے پاس آدھی پاور بھی ہوتی تو میں شیر شاہ سوری کی طرح لڑتا. تو پھر آپ اگین کویسچن رائز اگین کہ عوام پوچھنا چاہتی ہم نے تو ووٹ آپ کو دیا تھا, تو آپ وہاں پر جا کے اتنے کمزور کیسے ہو گئے؟ اگر آپ کو لگ رہا تھا تو آپ نے اس وقت اپنی گورنمنٹ کیوں نہیں چھوڑی؟ آپ نے آخری دن تک گورنمنٹ کی, جب تک کہ کورٹ کا ڈیسیژنز نہیں آ گیا کہ آپ یہاں سے چلے جائیں, اس وقت تک آپ گورنمنٹ کرتے رہے. تو آپ نے اس وقت گورنمنٹ کیوں نہیں چھوڑی کہ میں گورنمنٹ چھوڑا, میں اس طرح کی گورنمنٹ نہیں کرنا چاہتا کہ جس میں میرے پاس پاور نہیں ہے. یہ بھی کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو بھیجا گیا, تو جس نے بھی بھیجا ہے تو آپ ان کے خلاف کیوں نہیں بولے, تو آپ نے سٹینڈ کیوں نہیں لیا؟ تو اس وقت جب ہم لوگ, ہماری جمہوری حکومتیں اپنی پاور میں ہوتی ہیں, حکومت میں ہوتی ہیں, اس وقت یہ کہتے ہیں ہم ایک پیج پہ ہیں. جیسے کہ اب نون اتحادی حکومت یا نون لیگ, پیپلز پارٹی, MQM اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی, یہ سارے گورنمنٹ کریں. اب انہیں سب ادارے اچھے لگ رہے ہوں گے. آپ دیکھیے گا ناظرین, جو ہی یہ گورنمنٹ سے اتریں گے یہ کانسپریسی کا الزام لگاتے ہیں. اب یہ بالکل فلیکسیبل, اب ان کے لیے پارلیمنٹ, حکومت کوئی جعلی نہیں ہے, یہ الیکشن کمیشن بھی ٹھیک ہے, یہ پارلیمنٹ بھی ٹھیک ہے, کوئی جعلی نہیں ہے, کوئی کٹ پتلی نہیں ہے. اب ان کے جو ووٹ کے اوپر ڈاکے نہیں ڈالے گئے, اب ووٹ کو عزت مل رہی ہے. مگر جو ہی انہوں نے گورنمنٹ سے اترنا ہے, انہوں نے سب سے پہلا کام اپنی نالائکیوں کو بتانا نہیں ہے, انہوں نے الزام لگانا ہے. یہ اپنے گلے سے سانپ اتار کے اداروں کے اوپر ڈال دیتے ہیں. ہمیں تو حکومت نہیں دی گئی پوری طرح, جیسے کہ خواجہ سعد رفیق صاحب بھی ایک دفعہ فرما رہے تھے کہ ہمیں زبردستی حکومت میں بھیجا گیا. جاوید لطیف صاحب بھی فرما رہے تھے کہ ہمیں زبردستی حکومت میں بھیجا گیا. آپ اتنے بچے نہیں ہیں, آپ نے جو کارنامے کرنے تھے حکومت میں آ کے وہ تو کر دیے. اسی طرح آپ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس پوری پاور نہیں تھی پھر بھی میں نے یہ کام کرتا رہا. اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ نیب میرے اختیار میں نہیں تھی. بات وہی آ گئی, اگر نیب بھی آپ کے اختیار میں نہیں تھی تو آپ کے اختیار میں تھا کیا؟ آپ پھر کیا حکومت کرتے رہے؟ آپ کے اختیار میں کیا تھا کہ جو آپ کہتے رہے کہ نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, وہ بالکل جینین بات کرتا ہے, اس وقت تو آپ کہہ رہے تھے یہ بالکل ٹھیک چل رہا ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں پھر نیب کو کنٹرول کون کر رہا تھا؟ بتائیں نا عوام کو کہ کون کنٹرول کر. اس وقت آپ حکومت میں بیٹھ کے بھی نہیں بتا رہے تھے. اب جب سب کچھ فنا ہو گیا, ختم ہو گیا, اب آپ کہہ رہے ہیں نیب بھی میرے اختیار میں نہیں تھی, کیونکہ اب آپ شاید حکومت میں نہیں ہیں تو آپ کو لگ رہا ہے کہ نیب بھی آپ کے اختیار میں نہیں تھی. اور سب سے امپورٹنٹ بات انہوں نے کہی کہ ٹیکس چوروں کو بچانے کے لیے مقتدر حلقے, طاقتور حلقے ہمیں فون کرتے تھے. آپ کو فون آتا تھا. اب آپ کہہ رہے ہیں اگر مجھے پوری طرح حکومت نہ ملی میں دوبارہ نہیں آؤں گا. اس وقت آپ کام کیوں تھے؟ اس وقت آپ کیوں بات مانتے رہے ان لوگوں کی جب آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ غلط کر رہے تھے؟ اب آپ کو کیوں لگ رہا ہے؟ آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو سب کچھ آپ کو ٹھیک لگ رہا تھا, اب آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ غلط ہو رہا ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ ٹیکس چوروں کے اوپر ہاتھ میں ڈالنا چاہتا تھا, مجھے نہیں ڈالنے دیا. تو پھر کیا چل رہا تھا سب کچھ؟
پھر پاکستان میں سب کچھ کیا چل رہا تھا، پھر برائے نام جمہوریت تھی اور آپ اس کا حصہ تھے۔ یہ باتیں ہمیں بعد میں جب ہم اپنی حکومتوں سے اتر جاتے ہیں ناظرین، تو ہمیں کیوں ہمارے لیڈروں کو یا پولیٹیکل پارٹیز کو احساس ہوتا ہے اب نواز شریف صاحب باہر بیٹھے ہیں، اب انہیں احساس ہو رہا ہے کہ میرے ساتھ کیا غلط ہو رہا ہے۔ عمران خان صاحب حکومت میں نہیں ہیں، انہیں لگ رہا ہے کہ میرے ساتھ غلط ہو رہا ہے، تو ٹھیک کیسے ہوگا؟ اس سارے سسٹم کو ٹھیک کون کرے گا؟ کیا واقعی جمہوری قوتوں کے پاس، جمہوری جو طاقتیں ہیں جو ووٹ لے کر آتی ہیں، ان کے پاس ایک محدود قسم کی طاقت ہوتی ہے یا وسائل ہوتے ہیں، بس اس سے زیادہ اس پاور کو وہ یوز نہیں کر سکتی یا اس سے زیادہ انہیں اجازت نہیں ہوتی؟ ایسا کیوں ہے؟ انشاءاللہ تعالی اگلے ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔